अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो भाई साहब? ठीक हो? सब खैर होंगे, अल्लाह सब खैर से रखे। हम फार्म पे आए हुए हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आप यहाँ पे घर बने हुए साथ गुलाब की बाड़ पड़ी हुई है। तो ये सारा जो है मेन रोड के साथ ही चल रहा है, मतलब यहाँ उस साइड पे जाओ तो बाईपास है, पीछे जाओ तो शहर है सारा, तो दरमियान में बिल्कुल शहर के दरमियान में बैठे हैं। और ये इलाका वैसे शहर ये हदूद में आता है एक किस्म का। तो ये मतलब आप देख सकते हैं कितना खूबसूरती से चीज़ें नज़र आ रही है, हर चीज़ मतलब जब बंदे चहचहा रहे हैं, कितना खुशनुमा लग रहा है। तो मेन चीज़ जो है मैं आपको दिखाता हूँ, पहले ये चीज़ देखना आई। आप देखें अल्लाह ने हमें इतनी हैसियत दी थी, इतनी औकात दी थी। अल्लाह के फजल करम से हमने एक घर बनाया, देखें सब खूबसूरत घर बनाया, सारा देखें सिस्टम बनाया यहाँ पे घर का। तो यहाँ पे आप जैसे ये सारी जो है गुलाब की बाढ़ जा रही है। तो सवाल तो ये बनता है आप ये देखें कि बाढ़ से देखो कितना फ़ायदा हो रहा है यहाँ पे, कितनी जब हम यहाँ से गुजरते हैं तो हमें ठंडी हवा लगती है, जब फूल होते हैं खुशबू महसूस होती है और बंदे की तरह दिल खुश होता है। तो सवाल इस हिसाब से ये बनता है कि उन्होंने आखिर में ऐसा किसने इनको वो दिया था, मतलब मशवरा किसने दिया था, किसने कहा था कि आप गुलाब की बाढ़ लगाओ, ये ज़्यादा मजबूत है दूसरी चीज़ों से। और घर भी किसने मशवरा दिया कि घर इस तरह बनाओ, इस जहाँ पे बनाओ इस तरह बनाओ, सारा कोई आप देखें परफेक्ट जगह बना हुआ है। यहाँ पे रोड है, रोड से कम अज़ कम 6 से 7 फुट जो है दूर घर बना हुआ है। 7 से 8 फुट, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा है, 10 फुट ज़्यादा दूर घर बना हुआ है, देख सकते हैं आप। तो इतनी मतलब दरमियान फासला है। तो शाह साहब से ये सवाल पूछते हैं कि इतनी परफेक्शन से इन्होंने किस तरह सोचा, घर किसने इनको मशवरा दिया था। आइए, ये देख सकते हैं सारा गुलाब की बाढ़ आ रही है, देखें ये कम से कम अगर हम चाहें तो ये दीवार की जितनी लंबी ये बाढ़ बन जाएगी। तो सोच तो यही बनी हुई है हमने, देखते हैं ये अगर तो यहाँ पे हम सिस्टम बनाए, यहाँ पे इसको ऊपर रखते जाएं, इसकी बेल तकरीबन ऊपर पहुँच जाएगी यहाँ पे। अस्सलाम वालेकुम। ये गुलाब की सोच, गुलाब की बाड़ लगाने की सोच हमने प्रैक्टिकल तौर पर पहले हमने इसका जनूबी साइड पर इसको लगाया, इसको देखा, इसमें से ये पूरा का पूरा ये एक हिसार कायम कर सकती है, दीवार का काम दे सकती है। तो हमने फिर इस तरफ लगाया। जब हमने इस तरह को इस तरह से लगा दिया तो इसका रिज़ल्ट क्या निकला, ये आहिस्ता आहिस्ता ये बड़ी होगी, ऑक्सीजन पैदा करती रहेगी। जितनी ये देर चलती रहेगी ऑक्सीजन पैदा होती रहेगी। दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा इसका फ़ायदा ये है, आपको पता है जब गुलाब का फूल खिलता है वो एक खुशबू छोड़ जाता है। तो खुशबू छोड़ जा, बेशक वो शाम को उसकी पत्तियां झड़ जाती हैं, लेकिन वो खुशबू का मैसेज दे जाता है। तो ये एक मैसेज है इंसानियत के लिए, इंसानियत के लिए कि भाई अगर आप अच्छे ज़िंदगी में हैं, दूसरों के दिलों में जगह बना जाएं। जैसे गुलाब एक खुशबू छोड़ देता है, हर कोई इसकी खुशबू लेता है, सुकून आता है जब इसकी खुशबू मिलती है। इसी तरह इंसान को भी चाहिए, जिस तरह गुलाब झड़ता है इस तरह इंसान भी दूसरों के दिलों में घर बना कर जाए। इसलिए हमने ये सारा खर्च, सब कुछ, सारा वियन इसलिए दिया कि ये एक खूबसूरत जगह बन जाए। ऐसी खूबसूरत सफाई आप देख रहे हैं किस तरह सफाई हो रही है, बाग की किस तरह साफ़ सुथरा माहौल बन रहा है। ये बच्चे सुकून महसूस करें, बच्चों के लिए एक ऐसी खूबसूरत जन्नत की जगह बनाई है। सारा ऑक्सीजन, ये दीवार पक्की बेशक भले है, लेकिन ये गुलाब इसे ढांप लेगा अच्छी तरह से। तो मकसद ये है हमारा कि आपको भी चाहिए इस गुलाब जैसे जब भी आप मकान बनाएं तो पहले बागीचा ज़रूर तैयार कराएं, ताकि फलों का बादशाह बच्चे आम भी खाते रहें। ऐसा माहौल भी बनाते रहें जैसे ये माहौल बना हुआ है, इस तरह ये काम करते रहें। तो फिर ये ज़िंदगी कामयाब ज़िंदगी है, ताकि आने वाले नस्लों को
کچھ نہ کچھ آپ دے کر جائیں اس گلاب کی صورت میں. جیسے گلاب نے ایک ہمیں مثال دیا ہے, سبق دیا ہے کہ جب میں صبح سویرے اس گلاب کے پھول کو بنتا ہوں, صبح سویرے گلاب بکھیرتا ہوں, لوگ مجھ سے استفادہ کرتے ہیں میری خوشبو سے. بے شک شام کو میں چلا جاتا ہوں. اس طرح انسان بھی مر جانا ہے, مرنا ہے, ہر جو انسان ہے اس نے مرنا ہے, لیکن انسان کو بھی چاہیے یہ گلاب کی شکل اختیار کرے, گلاب کی طرح یہ خوشبو چھوڑ جائے تاکہ لوگوں کے دل میں جگہ بنا جائے, لوگ اسے یاد کریں, یہ نہ ہو پیچھے اس کے گالیاں دیں. یہ ہم نے ویژن, اس لیے یہ دیوار, ایک تو دیوار آکسیجن دے گی, دیوار کو مضبوط کرے گی. کوئی چور چکا, کوئی سانپ کتا اس طرف ہماری طرف نہیں آ سکے گا, ہمارے باغ کی طرف رخ نہیں کر سکے گا. سب سے زیادہ میں نے کہا زیادہ ہم نے اس چیز پر فوکس کیا کہ گلاب کا پھول سب لوگوں کو جب یہ گلاب کو خوشبو دیتا ہے, معطر کرتا ہے, اس طرح انسان کو بھی چاہیے وہ بھی لوگوں کے دلوں میں جگہ. یہ دیکھیں جیسے شاہ صاحب نے کہا ہے کہ یہاں پہ ہم نے پہلے سوچا, یہاں پہ پہلے باغ لگایا, پھر پھولوں کی باڑ لگائی, تو گلاب جو ہے, گلاب کا جو کانٹا ہوتا ہے وہ بہت زیادہ تیکھا ہوتا ہے اور یہ بہت زیادہ تکلیف دیتا ہے, زہریلا ٹائپ کا کانٹا ہوتا ہے اس کا. تو یہاں پہ اگر آپ یہاں پہ کسی شاپر پھینک دو, اس کو کھینچے تو کتنا تکلیف ہوتی ہے شاپر کو. اسی طرح اگر انسان یہاں پہ گر جائے, کوئی جانور گر جائے, کوئی جاندار چیز گر جائے تو اس کو کتنی تکلیف ہوگی اگر یہاں پہ گر بھی جائے. تو اسی طرح ہم نے کہا ہے کہ یہ ایک سیفٹی کے لیے, سیکیورٹی کے لیے یہ چیز لگائی ہم نے, کیونکہ یہاں پہ پاکستان ہے, کوئی پتہ نہیں زندگی کا کیا حساب ہوتا ہے. دوسرا یہ دیکھیں کہ یہ دیوار کتنا ٹھنڈا رکھے گا جب یہاں پہ گرمی ہوگی, جب دھوپ کا تپش زیادہ ہوتی ہے, سورج جب اس سائڈ پہ آتا ہے تو اب یہ اس دیوار کو گرم ہونے سے روکے گا, یہاں پہ گرمی ہونے سے روکے گا اور ٹھنڈی ہوا زیادہ بھیجے گا. تو یہ کتنا فائدہ ہو رہا ہے گرمی کا. اس طرح یہ ہے کہ یہ گلاب سے مطلب ٹھنڈی خوشبو ملتی ہے, آکسیجن ملتی ہے. جب یہاں سے گزرتے ہیں تو ہمیں ٹھنڈی ہوا سے محسوس ہوتی ہے, ٹھنڈ سے محسوس ہوتی ہے, ٹیمپریچر ڈاؤن کرتا ہے. یہ گلاب جو ہے ہمیشہ ٹیمپریچر ڈاؤن کرتا ہے, یہ بھی آپ دماغ میں رکھیں. تو یہ کتنا فائدہ دے رہا ہمیں. باقی چیزیں آپ کو پتہ ہے کہ یہ سیکیورٹی کتنی ہے, یہاں سے کتنا مشکل سے کوئی جانور گزر سکتا ہے, جاندار گزر سکتا ہے, کسی طرح کی مطلب کوئی چیز گزر سکتی ہے, مشکل سے گزر سکتی ہے, یہاں سے گزر بھی نہیں سکتی, مطلب یہ ناممکن ہے یہاں سے گزرنا, یوں سمجھے. تو کیڑے مکوڑے تو نہیں وہ تو بات پہ, لیکن اگر یہ تھوڑا سا موٹے ہو گئے, بڑے ہو گئے تو یہاں سے کچھ بھی نہیں گزر سکے گا. اگر کوئی 2-3 سال بعد یہاں سے آپ دیکھیں گے کہ یہ پورا یہاں پہ پھیل جائے گا, یہ اس کی لمبائی پوری ہو جائے گی اور یہاں سے کوئی بھی چیز گزر نہیں سکے گی. یہ کتنا فائدہ ہو گیا ہمارا. تو مزید دیکھیں اس کے ساتھ ساتھ تھوڑا تھوڑا سسٹم بنتا جاتا ہے. اس طرح ہم یہی کہتے ہیں کہ لوگ قائل کرتے ہیں کہ آپ آکسیجن کو بڑھائیں, کم نہ کریں. درخت کاٹ رہے ہیں تو فرنیچر کے لیے کاٹتے ہیں, یا ہم جیسے پیٹی کے لیے, جیسے مطلب پیٹی ایسے کہتے ہیں, باردانہ جو ہوتا ہے سیب کا یا آم کا باردانہ, فروٹ باکس جو کہا جاتا ہے, کارٹن کہا جاتا ہے, ووڈن کارٹن کہا جاتا ہے, ووڈن باکس کہا جاتا ہے. تو وہ بناتے ہیں. تو اس کا مقصد یہ ہے کہ جس ڈیلر سے ہم لیتے ہیں لکڑ, وہ دوبارہ کہیں اور جا کے درخت لگانا شروع کر دیتے ہیں تاکہ درخت کی کمی محسوس نہ ہو. آپ دیکھیں کہ اس سال پچھلے سال سے گرمی کم پڑی ہے, لیکن تھوڑا کلائمیٹ چینج ہوا ہے. یہ کہتے ہیں کلائمیٹ چینج ہوا ہے, کیوں؟ وہ تھوڑا سا کاروں کی وجہ سے یا دوسری ٹریفک کی وجہ سے یہ بھی افیکٹ پڑا ہے. تیسرا یہ ہے کہ درخت کم لگانے کی وجہ سے افیکٹ پڑا ہے, کیونکہ لوگ درخت کم لگا رہے ہیں آج کل, اس وجہ سے افیکٹ پڑ رہا ہے. تو ہم یہی کہیں گے بھائی درخت لگائیں, باغ لگائیں, کوشش کریں آم کے باغ لگائیں, یہ زیادہ فائدہ ہوتا ہے. ساتھ تارے لگانے کے یا دیواریں لگانے کے یا دوسرے کانٹے دار چیزیں لگانے سے بہتر آپ گلاب کا پھول لگاتے ہیں. یہ آم کے دوست ہوتے ہیں, یہ گلاب کے پھول آم کے دوست ہوتے ہیں, خوشبو رکھتے ہیں, باغ صاف ستھرا رکھتے ہیں. یہ کتنا فائدہ ہوتا ہے. یہ دوسرا زمین کو میٹھا کر رہے ہیں, یہ زمین کڑوا نہیں کر رہے, زمین کو میٹھا کرتے ہیں. یہ کتنا فائدہ ہو رہا ہے. تو سیکیورٹی کی سیکیورٹی ہے, فائدہ بھی فائدہ ہے, آکسیجن ہے, کتنا فائدہ ہو جائے گا. تو یہ ویڈیو ہے, میں ویڈیو میں مسئلہ بنے رہے گا. اس ٹائم فسین پسند زندہ باد. اللہ حافظ.